बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ तलबा तलबात, मैं आपका मेज़बान शुएब राजा आप सब देखने वालों को ग्रीन हिल्स ई लर्निंग प्रोग्राम की जानिब से खुश आमदीद कहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे और मामलाती ज़िंदगी खूबसूरत अंदाज में गुजार रहे होंगे। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ, आज ग्रीन हिल्स ई लर्निंग प्रोग्राम की 5वीं एपिसोड आप देख रहे हैं। मैं सबसे पहले अपनी टीम के बारे में आपको बताता चलूँ। इस टीम के जो डायरेक्टर हैं वो अली चौधरी साहब हैं, जो हमें तमाम प्रोग्राम की डायरेक्शन देते हैं। इसके अलावा चीफ एडवाइज़र हैं राजा मोहम्मद अदीब खान, और इस कैमरा मैन हमारे साथ हैं अब्दुल रज़ाक, और इस प्रोग्राम के असिस्टेंट हैं अरुण चेची, और मैं हूँ आपका मेज़बान शुएब राजा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने इल्म के ख़जाने से इल्म अता फ़रमाए, अपने अक़ल के ख़जाने से अक़ल अता फ़रमाए, और अपने अदायत के ख़जाने से अदायत अता फ़रमाए। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ, आज के जदीद दौर में इंटरनेट की बदौलत दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है। इसी बात के पेश नज़र रखते हुए ग्रीन हिल्स साइंस कॉलेज ने एक ऐसा यूनिक मुनफरद प्रोग्राम शुरू किया, ई लर्निंग प्रोग्राम, जिसमें हम उन नुमाया शख्सियात को मदऊ करते हैं जिन्होंने मेहनत, लगन और मुस्तकिल मिजाजी से अपनी फील्ड्स में नुमाया कामयाबियाँ हासिल की हुई हैं। आज जिस शख्सियत को हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है उसके बारे में आपको मैं बताता चलूँ। आप नौजवानों के लिए एक रोल मॉडल की हैसियत रखती हैं। मारिया इकबाल तराना सदा, थैंक यू वेरी मच मैडम, आपका आप प्रोग्राम में शुरू तशरीफ लाई, आपने हमें दिया, थैंक यू वेरी मच मैडम। आपकी इजाज़त से सबसे पहले मैं ग्रीन हिल्स साइंस कॉलेज के बारे में ब्रीफली अपने व्यूअर्स को बताता चलूँगा, ठीक है। ग्रीन हिल्स कॉलेज का जो क्याम है ये 2014 में अमल में आया। इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं राजा मोहम्मद अदीब खान साहब हैं, और इसके प्रिंसिपल हैं लियाकत अली खान साहब। ये दोनों इक्वली पार्टनर हैं आपस में। सबसे पहले मैं ग्रीन हिल्स कॉलेज का विजन पेश करना चाहूँगा। तलबा को जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक मजहबी, माशरती, सियासी, इक़्तिसादी पहलू से आगाह करना, ताकि इस अदारे से फारिग तहसील तलबा तलबात मुल्क की तरक्की में अपना मुस्बत किरदार अदा कर सकें और दुनिया और आखिरत में कामयाब हो सकें। इस वक्त ग्रीन हिल्स के ज़ेरे साया चलने वाले 9 बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके बारे में आपको अपडेट करता चलूँ। ग्रीन हिल्स स्कूल, ग्रीन हिल्स स्कूल्स में 9th और 10th की जो क्लासेस हमारी शुरू हैं, जिसमें हम 9th और 10th के तलबा तलबात को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करते हैं। इसके अलावा ग्रीन हिल्स साइंस कॉलेज, ग्रीन हिल्स साइंस कॉलेज में जो है हमारी FSC की क्लासेस हैं, जिसमें PN में मेडिकल की क्लासेस हो रही हैं। इसके अलावा जो हमारा 3rd प्रोजेक्ट है ग्रीन हिल्स एकेडमी, ग्रीन हिल्स एकेडमी में हम हमारे FSC के और BSc के तलबा तलबात को डिफरेंट किस्म के सब्जेक्ट्स हम पढ़ाते हैं, जिसमें हमारे पास मायानाज असातिज़ा कराम है जो इस शहर में, और आज़ाद कश्मीर भर से जो तलबा तलबात इस एकेडमी में पढ़ने के लिए आते हैं। इसके अलावा ग्रीन हिल लंगरखाना, जिसमें बाज़ ऐसे तलबा तलबात हैं और टीचर्स हैं जिनको हम दिन के वक्त फ्री खाना भी फराहम करते हैं। इसके अलावा हमारा कंदील मैगज़ीन है, ये भी ग्रीन हिल्स साइंस कॉलेज का एक प्रोजेक्ट है, जिसमें इल्मी अदबी शख्सियात की तहरीरें शाया की जाती हैं। ये इल्मी अदबी तहकीकी मैगज़ीन है, ये अपनी नौइयत का पहला मैगज़ीन है जो आज़ाद कश्मीर में सबसे ज़्यादा सर्कुलेट होता है, हाईली सर्कुलेटेड मैगज़ीन है। इसके अलावा जिप्स के बारे में आपको बताता चलूँ, ग्रीन हिल्स प्रीमियर इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडीज़, जिसमें MCAT और ECAT की तैयारी करवाई जाती है, जो जिसमें तलबा तलबात स्टेट एंट्री टेस्ट में जाते हैं और डिफरेंट मेडिकल और इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में दाखिला लेते हैं। अब तक हज़ारों तलबा तलबात पाकिस्तान में और बैरून मुल्क में इंजीनियरिंग में और मेडिकल में दाखिला ले चुके हैं। इसके अलावा फ्री प्रैक्टिकल असिस्टेंट प्रोग्राम उन हज़ारों को हम फराहम करते हैं जिनमें प्रैक्टिकल की सहूलतों का फकदान होता है, उनके पास ट्रेंड टीचर नहीं होते, हमें उनको फ्री सहूलत फराहम करते हैं। इसके अलावा कैंसर अवेयरनेस सोसाइटी है, ये UICC से इसकी मेंबरशिप है, यूनियन फॉर इंटरनेशनल कैंसर कंट्रोल, ये उसकी प्रिवेंशन के लिए, उसकी कंट्रोल के लिए काम करती है। ये दुनिया की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है। ग्रीन हिल्स साइंस कॉलेज की इसके साथ मेंबरशिप है। मैडम, ये हमारे जो प्रोजेक्ट्स थे मैंने डिटेल्स में आपके अपने व्यूअर्स को बताए। तो मैडम बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। मैडम, मैं सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूँगा, कश्मीर इशू पर कॉलेज के तलबा तलबात का क्या किरदार हो सकता है? देखिए जी, कॉलेज की जो तलबा तालिबात हैं, हम कॉलेज जो एज कंसिडर करते हैं इट स्टार्ट्स फ्रॉम 16, ठीक है। और आज की जो हमारी यूथ है, जिसको हम .com जनरेशन कहते हैं, .com जनरेशन उसको कहा जाता है कि जो इंटरनेट फैसिलिटी से और जो दुनिया को वाकई में समझते हैं कि ग्लोबल विलेज बन चुके हैं, क्योंकि आपके पास इस वक्त आपका जो बेहतरीन साथी है वो आपका मोबाइल फ़ोन है, जिसके ऊपर एक क्लिक करके आप मेरे ख्याल से दुनिया में तमाम इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। आपको पता होता है कि क्यूबा में क्या हो रहा है, अमेरिका में क्या हो रहा है, इंग्लैंड में क्या हो रहा है। तो दुनिया एक समझ के एक बहुत छोटी सी
कायनात बन चुकी है। और इसमें जो हमारे स्पेशली जो नौजवान हैं, आई थिंक कि उनका एक बहुत बड़ा किरदार है। वो इस तरह से है, जब आप सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, जबकि दुनिया में एक हादसा होता है या कोई वाक़या रोनुमा होता है, चाहे वो अमेरिका में हो या वो बरतानिया में हो, तो उसकी जो गूंज है वो पूरी दुनिया में सुनी जाती है। और बहुत सारी ऐसी कैंपेन्स हैं जो कि हमने विटनेस किया है जब से ये सोशल मीडिया एक्टिव हुआ है लास्ट 10 ईयर्स में। तो बहुत सारी ऐसी तहरीकें हैं, इनकलाब हैं जो कि सोशल मीडिया से स्टार्ट हुए हैं। मीडिया का हमेशा से एक रोल था, जब से मेरे ख्याल से एक सदी से ज़्यादा एक मीडिया का रोल रहा। बीच में फिर अब जो हमने .com जनरेशन ने विटनेस किया है वो 21st सेंचुरी में, वो एक सोशल मीडिया का रोल है। और नौजवान जो हैं वो बहुत अच्छा अपना एक किरदार अदा कर सकते हैं, बिकॉज व्हाट वी बिलीव इन कि हम एक कॉन्फ्लिक्ट टेरिटोरी से हैं। जो जम्मू एंड कश्मीर की कॉन्फ्लिक्ट है वो दुनिया के मैप पर 2 ऐसी कौमें हैं, पैलेस्टाइन का जिसमें आलमी दुनिया पे लोगों को पता है कि वहाँ पे एक मसला चल रहा है, चाहे वो ज़मीनी है, पॉलिटिकल है, जैसे भी है, और एक कश्मीर है जिसका एक जो मसला है वो 70 सालों से ज़्यादा से चल रहा है। तो तलबा और तालिबात को सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि जो आपकी जो करिकुलम है उसमें ये ज़रूर पता होना चाहिए कि हम एक कॉन्फ्लिक्ट टेरिटोरी में रहते हैं, और जो हम हर कश्मीरी के साथ एक बाय बर्थ एक प्रॉमिस किया गया है वो उसका राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन है, जो हर कश्मीरी का हक है, जिसमें उसका हक खुद इरादियत है। और उसके अलावा ये चीज़ उनको पता होनी चाहिए कि बीइंग लिविंग इन आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, क्योंकि हमारे पास थोड़ी सी ये लिबर्टी ज़रूर है कि we are not being affected or we are not direct victims of conflict. Direct victims of conflict वो होते हैं जिनमें बहुत सारे ऐसे ड्रैकोनियन लॉज होते हैं जो इनके इम्पोज कर दिए जाते हैं सोसाइटीज़ में, जो आपकी मूवमेंट को लिमिटेड कर देते हैं। हर 2 किलोमीटर के बाद अगर घर के बाहर आर्मी बैंकर्स बने हों, पब्लिक सेफ्टी एक्ट जैसे काले कवानीन राइज हों, तो वो ज़ाहिर है वो आपकी जहनी नशोनुमा पे, आपकी हरकत व सकनात पे, आपकी सोशल मोबिलिटी पे बहुत इफेक्ट करते हैं। तो तलबा को यहाँ पर ये ज़रूर पता होना चाहिए, बीइंग लिविंग इन कॉन्फ्लिक्ट टेरिटोरी, हमारे पास क्या एज हैं। हम मसला कश्मीर, अगर हम इसमें स्टेक होल्डर्स हैं, जो कि हम हैं, ये सवाल है ही नहीं है कि हम हैं या नहीं है, बिकॉज वी आर स्टेक होल्डर्स ऑफ दिस कश्मीर कॉन्फ्लिक्ट। आप सोशल मीडिया पे जब भी ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के हवाले से खबर आती है जो कि मकबूजा कश्मीर में हो रही है, जैसे कि हमने 8 जुलाई के बाद से अभी तक 5 महीनों में विटनेस किया, हज़ारों लोगों को, बल्कि बहुत सारे एग्जैक्ट फिगर्स भी सामने नहीं आ सके, 150 से ज़्यादा लोगों की जाने गई, 500 से ज़्यादा लोगों को अंधेर किया गया, और फिर उसके अलावा जिसमें सबसे ज़्यादा जो बच्चे और यूथ थे। फिर उसके अलावा सबसे ये चीज़ें हैं कि तकरीबन 11 से 12,000 लोग जो हैं वो दे आर बीइंग इन कस्टडी विदाउट एनी वारंट, दे वर बीइंग पिक्ड अप बाय अंडर दिस पब्लिक सेफ्टी एक्ट। पब्लिक सेफ्टी एक्ट एक ड्रैकोनियन लॉ है। तो ये हमारी सारी ये जो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है ये हमारे स्टूडेंट्स को पता होनी चाहिए कि आखिर उनके राइट्स क्या हैं और वहाँ पे कश्मीरियों के राइट्स क्या हैं। कंपैरिजन करें तो आपके पास क्या एज है और उनके पास क्या एज है। ठीक है मैडम। जी नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ, आज हमारे साथ मौजूद हैं मारिया इकबाल तराना, जिन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर कश्मीरियों की आवाज़ बनी, बल्कि बैरून मुमालिक कई फोरम पर इन्होंने कश्मीरियों को आवाज़ उठाई, उनके हकूक़ की बात की। इसके अलावा इन्होंने न सिर्फ कश्मीरियों की बात की, बल्कि ये एक एजुकेशनिस्ट हैं, जर्नलिस्ट भी हैं। इन्होंने तालीम में जिद्दत लाने के लिए, इनोवेशन लाने के लिए बहुत कोशिशें की, बहुत सी काविशें की। मारिया इकबाल तराना, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आज के दौर में जब आज के नौजवान को हम देखते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर और पायलट बनना चाहता है, और एक ख्वाब होता है कि मैं या तो पायलट बन जाऊं, इंजीनियर बन जाऊं, आपको कैसे ये ख्याल आया कि आप मकबूजा कश्मीर के जो मजलूम कश्मीरी हैं उनकी आवाज़ बने? ये ख्याल कैसे है? देखिए जी, ये सबसे पहले आपके घर की तरबियत होती है। हमारे घर में हमें कभी भी नहीं बताया गया था कि आपने डॉक्टर और इंजीनियर बननी है। हमारे पेरेंट्स माशाल्लाह पढ़े लिखे थे, वो पढ़े लिखे ख़ानदानों से आए थे, और उनको पता था कि आने वाली वक्त का तकाजा ये है कि आप अपने बच्चों को अच्छे इंसान बनने का मौका दीजिए। तो हम अच्छे इंसान बनने के लिए जब बाहर निकले तो सिर्फ हमने यहाँ दुनिया नहीं देखी थी, आई वॉज ट्रैवलिंग अक्रॉस द वर्ल्ड। जब मैंने कमाना शुरू किया, जब मैंने अपनी इंग्लैंड से डिग्री कंप्लीट की, तो सबसे पहले मैंने अपने लिए कोई रवायती औरतों की तरह कपड़े और जूते नहीं खरीदे। मैंने फोकस किया था इस चीज़ के ऊपर कि मैं ट्रैवल करके अपनी आंखों से दुनिया देखूं, क्योंकि 70s में मेरे वालिद साहब अपनी यूथ में दुनिया देख कर आए थे और वो वापस आए थे, बिकॉज ही बिलीव्ड इन वन थिंग कि जब आपकी ज़रूरत किस जगह पर है। जाहिर है जब मैंने बाहर से डिग्री की थी तो मुझे कहीं पर भी अच्छी, जो आई कैन लिव एनीवेयर इन द वर्ल्ड, मैं कहीं पे भी रह सकती थी, कहीं पे भी नौकरी कर सकती थी। मगर मज़ा उस बात का है जिन लोगों को आपकी ज़रूरत है, आपको उनके दरमियान होना चाहिए।
تو ایسے ہی یہ تھا کہ جب میں دنیا میں باہر نکلی تو مجھے یہ لگا کہ بہت سارے ہمارے جو لوگ ہیں وہ خاص طور پہ پاکستان میں، اور ہمیں اپنے ارد گرد دیکھتے تھے آزاد کشمیر کے اندر اپنے ایجوکیشن سسٹم میں ہمارے بہت فلاز تھے، جس میں ہر بچہ کوشش کر رہا ہوتا تھا کہ ہمیں ڈاکٹر اور انجینئر بننا ہے. تو مجھے کبھی سمجھ نہیں آتی تھی آخر ہماری سوسائٹی میں کمیونٹی سروسز کے پہ لوگ کیوں نہیں فوکس کرتے ہیں. انگلینڈ کے اندر میں دیکھتی تھی کہ ایک 5 سال کے بچے کو بھی اپنی سوشل رسپانسبلٹی کا پتہ تھا، اس کو یہ بھی پتا ہوتا تھا کہ آپ نے جو ہے وہ گھر سے باہر نکلنا ہے، اگر آگ لگ جاتی ہے تو آپ نے اس آگ کو کیسے کرنا ہے، کیا نمبرز ہیں آپ کے پاس. پھر اس کے علاوہ بچوں کو پتہ چل جاتا تھا اگر کوئی فینٹ ہو گیا ہے روڈ کے اوپر تو آپ نے اس کو فرسٹ ایڈ سروسز کیا دینی ہیں، اور بہت سی ایسی چیزیں پلانٹیشن کے حوالے سے، لوگوں کی ہیلپ کے حوالے سے. یہ وہ چیزیں تھیں کہ جو آپ کو ہمیشہ یہ لگتی تھی کہ آپ کی سوسائٹی میں لیک کرتی ہیں. اسی وجہ سے آپ آج بھی معیاری اور اچھے انسان پیدا کرنے میں جو ہے وہ ناکام ہو گئے ہیں سوسائٹی میں. میں اپنے ویورز کو بتاتا چلوں، آپ کے ذہن میں اگر کسی قسم کا بھی کوئی کویسچن ہے جو آپ ماریہ اقبال ترانہ سے پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں سینڈ کریں، ہم اس کا آنسر ان سے لینے کی کوشش کریں گے. آپ کے والد محترم اقبال ترانہ کا شعبہ سیاست میں ایک بہت بڑا نام ہے، آزاد کشمیر میں ایک بہت بڑے جرنلسٹ رہے ہیں، صحافی رہے ہیں، اور ان کی جھلک آپ میں یقیناً ہمیں نظر آتی ہے. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کیا آپ کو بھی اخبارات یا میگزین میں لکھنے کا شوق ہے؟ جی میں لکھا کرتی تھی، ابھی بھی لکھنے کا ہے، پر وہ اب بہت کم ٹائم ملتا ہے کیونکہ ہم نے ظاہر اپنی پرائورٹیز کو تھوڑا سا چینج کر دیا ہے. کیونکہ جیسے جیسے اب میں کبھی بھی نہیں یہ چیز سوچتی کہ انسان جو ہے وہ جب پیدا ہوتا ہے وہ ایک ہی لائن کے اوپر لگے اور پھر آپ نے پوری زندگی اس میں، جیسے جیسے آپ زندگی، ابھی وی آر ویری ینگ، آئی تھنک وی ہیو اے ٹائم ٹو ڈیسائڈ، ہمارے پاس وقت ہے وہ ڈیسائڈ کرنے کا کہ کیا چیزیں بہتری کی طرف جا سکتی ہیں، کن جگہوں پر خلا ہے، کن خلاؤں کو پر کیا جا سکتا ہے، اور کہاں پہ آپ باقی لوگوں کے کام آ سکتے ہیں. تو وہی بات ہے کہ لکھنے کا ٹائم بہت کم ملتا ہے، مگر میں لکھتی ہوں اپنی پرسنل ڈائری. شاید ہو سکتا ہے کبھی ایک کتاب لکھوں تھوڑے ہی عرصے کے بعد. میں انگریزی اخبار میں نے ابھی کچھ عرصے تک لکھا ہے جو کہ نیشن میں اور ڈان میں پبلش ہوتے رہے ہیں، جو کہ کشمیر کے اوپر کچھ انسیڈنٹس تھے، جیسے کہ کنان پوشپورہ کا ایک انسیڈنٹ تھا بہت بڑا، اور اس کی کتاب کی پبلیکیشن تھی جو کہ سار بطول بڑی ایک عزیز ہیں اس سائٹ سے، مقبوضہ کشمیر سے. جس دن انہوں نے اپنی کتاب کی پبلیکیشن کی تھی اسی دن ہم نے مظفر آباد سے ان کے ساتھ سولیڈیرٹی شو کرتے ہوئے میں نے اپنی ریزیڈنس سے اس کی پبلیکیشن اور ساتھ ہی ایک آرٹیکل بھی پبلش کیا تھا کہ بہت کم لوگوں کی انفارمیشن ہوتی ہے کشمیر کے حوالے سے. تو یہ چیز ماشاء اللہ کافی اکمپلشمنٹس ہیں آپ کی، سکسیس ہیں آپ کے. اچھا میڈم، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، آج کے جدید دور میں مختلف قسم کی تعلیم کے جو شعبے جاتے ہیں وہ موجود ہیں، ٹھیک ہے، نوجوانوں کو کسی بھی شعبے میں جانے سے پہلے کن باتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کہ آپ کا انٹرسٹ کیا ہے. میں ان چیزوں کے اوپر بھی بہت ایمفیسائز کرتی ہوں. میں پیرنٹس کو بتاتی ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو کبھی بھی فورس مت کیجیے، کیونکہ آپ کے بچوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے آئدر دے آر گڈ ان آرٹس، آئدر دے آر گڈ ان سائنسز، اور کمپیوٹرز میں اچھے ہیں، کیونکہ یہ قابلیت وہ ہوتی ہے جو آپ کو خود سے بھی پتہ چل جاتی ہے. اگر آپ دیکھتے ہیں جیسے کہ آپ لوگ ایک بہت بڑا ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ چلا رہے ہیں، اور کمپیریٹیولی میں آپ کو یہ بتانا چاہوں کہ ابھی بھی امریکہ اور یورپ کے اندر ایک ایسا سسٹم چل رہا ہے جس میں وہ بچوں کی کلاس اے بی اینڈ سی اس طرح سے بنا دیتے ہیں کہ اس میں آپ کو روایتی فرق نظر نہیں آتا، بٹ دے اسٹارٹڈ ڈسٹنگوشنگ بٹوین دا چلڈرن ہو ہیو کمپیریٹیولی مور ابیلٹیز. جیسے کہ ایک بچہ آرٹ میں بہت اچھا ہے، میوزک میں بہت اچھا ہے، پینٹنگز اچھی آتی ہیں یا رائٹنگ اسکلز بہت اچھی ہیں، ان بچوں کو اسی حوالے سے گروم کیا جاتا ہے. تو میں ریکویسٹ کروں گی آپ کے ادارے کے اس توسط سے، کیونکہ آپ اتنا اچھا ادارہ چلا رہے ہیں، اور میں دیکھ رہی ہوں کہ آپ کے یہاں پہ میگزینس بھی ہیں جس میں یہ قندیل ہے جو کہ کوارٹرلی آپ پبلش کرتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کی یہ اینول میگزین ہے، اٹس ویری نائس ایکٹیویٹیز، آئی واز جسٹ گوئنگ تھرو آل دیز میگزینس. اس کے علاوہ آپ نے اپنی میڈیکل کے اسٹوڈنٹس کے لیے ایم کیٹ اینڈ راجہ محمد ادیب خان اینڈ لیاقت علی خان صاحب نے جو ایک بنائی ہے، بک لکھی ہے. دس از ویری ایگزیکٹلی وہ جو ہمیں سوسائٹی میں کچھ لوگوں کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے، بیکاز ہمیں ہمیشہ یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، باقی لوگ کیا کر رہے ہیں، ایکچولی ہمیں اپنا رول پلے کرنا چاہیے. جی میڈم آپ کو انٹرپٹ کر کے بتانا چاہوں گا یہ جو بھی اکمپلشمنٹ ہے، ہماری سکسیس ہے، ویری شارٹ اسپین آف ٹائم. ویری گڈ، ویری گڈ، آئی ایم ویری پلیز ٹو سی یور ایکٹیویٹیز. بات یہی ہوتی ہے کہ آپ نے انتظار نہیں کیا، آپ نے اپنا حصے کا حق ادا کیا ہے، اور وہ اس وقت جو میں آپ کے پاس مہمان آئی ہوں اور آپ کے ویورز بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ آپ کی اکمپلشمنٹس ہیں جو کہ ہمارے سامنے پڑی ہیں، اور ڈیفینیٹلی یہ لوگوں کی جب نظروں سے گزرتی ہوں گی تو وہ لوگوں کو احساس ہوتا ہوگا کہ آخر یہ کام ہوا ہے. کام کے بغیر کبھی بھی کتابیں نہیں لکھی جا سکتی، ویسے ہی جو چیزیں وہ آ نہیں سکتی ہیں نا سامنے.
اچھا میڈم، جو نیکسٹ کویشچن میں آپ سے پوچھنے جا رہا ہوں، آپ ویسے بھی جو خواتین ہیں ان کی ایمبیسڈر ہیں، ان کے حقوق کی بات کرتی ہیں، آپ خواتین کو آج کے دور میں معاشرے میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اچھا، میں اس کا تھوڑا سا آپ کو ریفرنس دے دوں گی کہ کس طرح سے آپ نے ایمبیسڈر کہہ دیا تو لوگوں کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ عہدہ کیا ہے. ایکچولی آئی ایم پارٹ آف نیشنل کمیشن آف پاکستان آن دا اسٹیٹس آف وومن. یہ وہ ایک اٹانومس باڈی ہے جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے تمام صوبوں کے لیے، اس کے علاوہ فاٹا فیڈرل کیپٹل کلیل بلستان اور آزاد کشمیر کی عورتوں کی نمائندگی کے لیے بنائی ہے، جہاں پہ بیٹھ کے آپ پالیسی میکنگ کا حصہ بنتے ہیں. جیسے کہ ابھی آپ نے پچھلے عرصے میں دیکھا پاکستان نیشنل اسمبلی میں بے شک آنر کلنگ کے اوپر بل پاس ہوا تھا، مگر اس میں بہت سے فلاز تھے جس میں آپ کی جو ڈائریکٹ ہیئر تھا اس کو معاف کر دیا جاتا تھا. اس کے اوپر ایک بہت بڑا کام ہوتا ہے، اور ہر جو بھی بل آتا ہے یا خواتین کے حوالے سے کوئی کام ہوتا ہے اس کے بعد پیچھے ایک بہت اسٹرگل ہوتی ہے. اب بات وہی ہے کہ خواتین کیسے اس چیز کا اپنا رول ادا کر سکتی ہیں. سب سے پہلی بات تو میں خواتین سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ اپنے بچوں کی تربیت جب اچھی کریں گے، آپ کی جو بیٹیاں ہیں اور جو بیٹے ہیں ان میں کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ خواتین جو ہیں ہماری 52% آف دس پاپولیشن ہے. ایک مرد جو ہے وہ ایک خاندان کو پرورش دیتا ہے، پر جو ایک خاتون ہے وہ ایک پوری نسل پر مان چڑھاتی ہے. جیسے کہ ہم نے اپنے گھروں میں بھی دیکھا کہ ہماری والدہ صاحبہ جیسے ہمیں بتایا کرتی تھی کہ سچ اور جھوٹ میں آپ فرق کرنا سیکھیں، غلط کو غلط کہیں، صحیح کو صحیح کہیں. تو وہ آپ کو ایک واضح فرق جب بھی آپ کہیں جائیں گے تو آپ کو اپنی پرسنالٹی میں نظر آئے گا. ظاہر ہے جو والدہ سے سبق لیا ہوگا وہی کل ہم اپنے بچوں کو بتائیں گے، اور وہی جو ہمارے ملنے جلنے والے بچے ہوں گے ہم ان کو بھی ویسے ہی بتائیں گے. تو خواتین کا ایک بہت بڑا رول ہے، بس جسٹ ود دا پازیٹیو مائنڈ، اپنی ایک ایجوکیشن، اپنی ایک کمپیریٹیولی اپنی ایبلٹیز کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ چاہوں گی آپ کے پروگرام کے توسط سے میں خواتین سے بار بار ریکویسٹ کروں گی کہ آپ اپنا رول پلے کریں، آپ کبھی شرم محسوس نہ کریں. ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی میں رہتے ہیں، پر میں میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی کو بھی کبھی بلیم نہیں کرتی، اس لیے کہ آپ اپنا حق نہیں لینا جانتے ہیں. جب خواتین کو اپنا حق لینا آئے گا آپ اپنے لیے جگہ بنا لیں گے. ہم کیوں سوسائٹی کو اور معاشرے کو ہر وقت برا کہتے ہیں کہ خواتین کے لیے جگہ نہیں ہے، خواتین کے لیے جگہ نہیں ہے. خواتین اپنا حق خود، اپنی جگہ خود بنائیں اس میں. تو یہی میں آپ کے پروگرام کی طرف سے. میڈم جو نیکسٹ کویشچن میں آپ سے پوچھنے جا رہا ہوں کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے ہے. ان پیرنٹس کے لیے جو اپنے بچوں کو انفورس کرتے ہیں، ان کی دلچسپی کوئی اور ہوتی ہے، انٹرسٹ کوئی اور ہوتی ہے، وہ بچوں کو کہتے ہیں آپ انجینئر بنو، ڈاکٹر بنو، ان پیرنٹس کو آپ کیا کہنا چاہیے؟ یہ جی بالکل، یہ تھوڑا سا ریپیٹیٹیو ہو جائے گا آپ کا کویشچن، میں اس کا پھر رپلائی کر دوں گی. جیسے کہ ہم نے کہا کہ بچوں کی جو ہے ایک آپ اپنے بچوں کی، کیونکہ پیرنٹس سے زیادہ میرا خیال ہے بچوں کو کوئی بھی نہیں جانتا ہے. جیسے ہم اپنے بچوں کو اگر ڈرائنگ کرتے دیکھیں گے تو آئی تھنک آئی ول پروموٹ مائی چائلڈ. میں اپنے بچے کو اسی چیز میں پروموٹ کروں گی کہ کل وہ اچھا آرٹسٹ بنے. اگر وہ اچھا لکھاری ہے تو میں اس کو اچھا لکھاری بننے کے لیے پروموٹ کروں گی. تو میں آپ کے پروگرام کی توسط سے سب پیرنٹس سے بھی ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ پہلے تو اپنے بچوں کی تربیت کیجیے اچھا انسان بننے کے لیے. اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر اچھا لکھاری بننے کی پوٹینشیل ہے، اچھے رائٹرز، اچھے اسپیکرز، اچھے کمیونٹی سوشل سروسز میں آنے والے لوگ، اچھے لیڈرز ہماری سوسائٹی کی ڈیمانڈ ہیں. پلیز آپ اپنے بچوں کو اسی طرح سے گروم کیجیے جس طرح کی ان کی صلاحیت ہے، جس طرح سے ان کے اندر ایک پوٹینشیل ہے. میڈم میں نیکسٹ کویشچن آپ سے غیر نصابی سرگرمیوں کے بارے سے پوچھنا چاہوں گا. غیر نصابی سرگرمیوں کی طلباء طالبات کی زندگی میں کیا اہمیت ہے؟ It's very very important. I believe in one thing کہ if you have a healthy body you will have a healthy mind. آپ کا اگر آپ ان ایکسٹرا کریکولم ایکٹیویٹیز جس کو اب ہم کہتے ہیں کریکولم ایکٹیویٹیز، کیونکہ ہمارے ٹائمس میں 10 years back that was being taken as a differently. 10 سال پہلے آپ اگر تعلیمی نصاب کو بھی دیکھیں تو وہ ڈفرینٹلی لیا جاتا تھا. اب 10 سالوں کے بعد اب اس امپورٹنس کو پتہ چلنا شروع ہو گیا کہ ہاؤ مچ اسپورٹس از امپورٹنٹ فار چلڈرن، ہاؤ مچ امپورٹنٹ فار چلڈرن ٹو اسپیک ایٹ دا اسٹیج. ان کا کانفیڈنس لیول کتنا ضروری ہے، ان کا کانفیڈنس لیول ہونا، ان کی پرسنالٹی گرومنگ ہونا، یہ سب وہ رسپانسبلٹیز ہیں جو کہ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، پیرنٹس آلویز دیئر ٹو سپورٹ دیئر چلڈرن، پر دوسری جو بڑی رسپانسبلٹی ہے وہ آپ اساتذہ کی ہے. جیسے کہ آپ ایک انسٹیٹیوٹ چلا رہے ہیں گرین ہلز کے نام سے، اور اس گرین ہلز انسٹیٹیوٹ میں میرے خیال سے 1000 سے زیادہ آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں. ان 1000 اسٹوڈنٹس کی جو رسپانسبلٹی ہے آپ کے اوپر وہ یہ ہے کہ آپ نے ان کی نہ صرف
تعلیم کے حوالے سے آپ نے ان کی کریئر کاؤنسلنگ کرنی ہے، بلکہ آپ نے ان کو ایک اچھا انسان بنانے کے لیے، ایک اچھا ڈیبیٹر، ایک اچھا اسپیکر، ایک اچھا رائٹر بننے کے لیے آپ نے اس کو کی ہمیشہ سپورٹ رکھنی ہے، اس کو پالش کرنا ہے. یہ چیز ہے. میڈم کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ جس ملک کے جو میدان ہوتے ہیں آباد ہوتے ہیں، اس ملک کے جو ہوتے ہیں اسپتال ویران ہوتے ہیں. آپ اسٹوڈنٹس کے لیے سپورٹس کیوں ضروری ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ اٹس ویری ویری امپورٹنٹ. اس چیز میں گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ ہماری گورنمنٹ کو ایک بہت آن سیریس نوٹس ہمارے جو شہر ہیں ان کے گراؤنڈس کے اوپر توجہ دینی ہوگی. یہ وہی مظفر آباد تھا کہ جس سے آج سے آپ 20 سال پہلے دیکھیں تو میرے خیال سے آپ کی آبادی 1 سے 1.5 لاکھ کے قریب ہوگی. اب وہی مظفر آباد ہے جو ایکسپینڈ ہوتے ہوتے تقریباً آپ کی 0.5 ملین آبادی ہے. 5 لاکھ لوگ میرے خیال سے اس پورے ایریا میں رہتے ہیں. ہمارے پاس ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کی تعداد آپ دیکھ لیجیے، صرف گورنمنٹ کی آپ فگرز دیکھیں تو اسے 16 ہائی اسکولز اینڈ 16 گرلز بوائز اینڈ گرلز اسکولز اینڈ 30 اراؤنڈ 32 ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں جو صرف گورنمنٹ کے ہیں. اس کے علاوہ آپ پرائیویٹ اسکولس کو دیکھیے، اور اسی لحاظ سے آپ ایک پورا فگر جب نکالتے ہیں کہ آپ کے ہاں یوتھ کی کتنی تعداد ہے تو آپ کو وہ لاکھوں میں نظر آئے گی. تو کیا ہم نے